بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سب تعریف اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے. الرحمن الرحیم بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. مالک یوم الدین بدلے کے دین یعنی قیامت کا مالک ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین ہم صرف تیرے ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم ہمیں سیدھی اور سچی راہ دکھا. صراط الذین انعمت علیہم ان لوگوں کی راہ جن پر تو نے انعام کیا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین ان کی نہیں جن پر غضب کیا گیا اور نہ گمراہوں کی.